बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मामूलाती गपशप ज़ीशान आदिल के साथ की एक और एपिसोड में एक दफ़ा दोबारा आप सभी को खुशामदीद। सब देखने वालों को, सब सुनने वालों को दिल की गहराइयों से बहुत सारी दुआएं कि आप सब लोग जहाँ जहाँ मौजूद हैं बहुत सी सलामती, बहुत सी खुशियाँ, बहुत सी कामयाबियाँ, बहुत सी इनायतें, बहुत सी बरकतें, बहुत सी रहमतें दोनों जहानों में आपके हमेशा हम कदम रहें। हम जनाब एक दफ़ा दोबारा आपको खुशामदीद कह चुके हैं और आप लोगों का बहुत मोहब्बत, बहुत प्यार कि आप लोग सब्सक्राइब भी कर रहे हैं और कमेंट्स भी कर रहे हैं। जो भी कमेंट आप करना चाहते हैं, ये मामूलाती गपशप है तो मामूल की गपशप में हम आपके साथ आते हैं, जिसमें अभी तक ज़्यादातर हमने सियासी बातचीत की, कुछ इस्लामी टच के साथ। इस्लाम ज़रूर हमें हर जगह पर अपनी ज़िंदगियों में लाना होगा, मेरा दिल से यही मानना है। कुछ लोग ऐसे हैं जो लिबरल सोच के हामिल हैं और वो कहते हैं जैसे मगरिब ने अपनी ज़िंदगियों से मजहब को निकाल दिया है, तब तरक्की वो समझते हैं कि तभी हो सकती है। बहुत सारे ऐसे ख्यालात हमें देखने और सुनने को मिलते हैं कि जी देखें मगरिब ने कब तरक्की की है। और भैया बात यह है कि उन्होंने तरक्की नहीं की, वो अभी भी टामक टोइयाँ मार रहे हैं बहुत सारे हालात में। ठीक है, हमारी नज़रों में, हमारे लिहाज से, दुनियावी लिहाज से बहुत सारे उनके फ़वाइद हैं, उन्होंने हासिल किए हैं, बहुत सारा निज़ाम उन्होंने डेवलप किया है जिसको मानने की ज़रूरत है और जिसको एडॉप्ट करने की ज़रूरत है। लेकिन ये याद रखिएगा, मैंने पिछले वीलॉग में भी कहा था कि मरूब नहीं होना है हमने किसी भी मामले में। बेहतरी की गुंजाइश है जो कि हमने अपनी इंडिविजुअल सतह से शुरू करनी है। हमारा अलमिया ये है कि मैं और आप इंतज़ार कर रहे हैं कि मैं इंतज़ार कर रहा हूँ कि आप ठीक हो जाएं, आप इंतज़ार कर रहे हैं कि मैं ठीक हो जाऊँ। ना मैंने आपकी कब्र में, ना आपने मेरी कब्र में, हम दोनों ने एक दूसरे का हिसाब नहीं देना, हमने अपना अपना हिसाब देना है। तो अपने अपने हिसाब की तैयारी करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आज जनाब ना कोई सियासी बात है, ना ही कोई एज सच डायरेक्टली रिलेटेड टू इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू है। अगरचे जो ये साइंसी तहकीक है जो कि आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, इसका जो हेडिंग है वो बड़ी इंटरेस्टिंग है। वो है जिन्नात का साइंसी तज्जिया। बहुत सारे लोग हैं, हम चूँकि कुरान में सूरह जिन मौजूद है, जिन्नात का जिक्र है, सूरह रहमान के अंदर जो है वो इंसानों और जिन्नात को मुखातब करके पूरी की पूरी सूरत उतारी गई है, जिसमें बार बार रिपीटेडली आ रहा है फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। तो ए जिन्नो इंस, तो तुम अपने परवरदिगार की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। तो जिन्नात पर हमारा यकीन है। अब जिन्नात से डायरेक्टली ये रिलेटेड नहीं है, लेकिन मैं आपको ये बताऊं कि डायरेक्टली रिलेटेड खैर है भी, ऐसा नहीं है कि डायरेक्टली रिलेटेड नहीं है, लेकिन इसके साथ साथ बहुत सारे और सवालों के जवाब मिलते हैं जो शायद हमने कभी ना पूछे ना सोचे। अगर हम कुरान पाक का मुताला करते हैं और आगाज़ करते हैं, अगरचे मैंने कहा कि इसका इस्लाम से बहुत ज़्यादा आज के मेरे व्लॉग का ताल्लुक़ नहीं है, लेकिन अब ये डायरेक्टली ताल्लुक़ बनेगा क्योंकि ताल्लुक़ तो बनता है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह रब आलमीन। ठीक है, आलमीन के बारे में हमने कभी बहुत ज़्यादा गौर नहीं किया कि तमाम जहानों का रब। इसमें हमें इसका भी जवाब मिलता है, ये जो मैं अभी आपके साथ साइंसी तहकीक शेयर करूंगा कि ये आलमीन क्या है। फिर कुछ और बातें भी जो इसके, जब मैं ये सारा साइंसी तहकीक या साइंसदान के कलम से लिखा हुआ है, मेरे हाथ आया, मुझे अच्छा लगा। मैंने अपने रेडियो प्रोग्राम में भी वक्त में किसी में शामिल किया था। फिर मैंने जितने लोगों के सामने इसको प्रेजेंट किया उन सबको ये बड़ा मालूमाती और अच्छा लगा। तो मैंने कहा कि मैं आप लोगों के साथ भी इसको शेयर करूं, ज़रूर करूं। थोड़ा सा शायद तवील हो जाए लेकिन दिलचस्प ज़रूर लगेगा, आई होप सो। जनाब, जिन्नात अल्लाह की मखलूक हैं, ये हमारा ईमान है। तो वो आग से पैदा किए गए हैं, उनमें शयातीन भी हैं और नेक सिफत भी हैं, दोनों मौजूद हैं। इस पर बहुत कुछ लिखा जा चुका है, ये थ्रेड इस बारे में नहीं है। ये तहरीर है जनाब, आप इसको थ्रेड, ये जब लिखी गई होगी उस वक्त थ्रेड की सूरत में होगी। अभी तो मेरे पास ये तहरीर की सूरत में है, तो मैं आपको तो वो तहरीर ही बता रहा हूँ। आई एम सॉरी कि मैं आज आपकी आंखों में आंखें ज़्यादा नहीं डालूंगा मेरे पास, क्योंकि ये इतनी लंबी तहरीर है कि मुझे इसको आपको सुनाना है, तो फिर मुझे वहाँ देखना भी ज़रूरी है। तो इस वजह से मेरे सामने मेरा लैपटॉप है, तो मैं उसको भी थोड़ी जहमत दूंगा। तो जनाब, ये तहरीर जन्नात की साइंटिफिक तशरीह के बारे में है
کیا وہ ہمارے درمیان ہی موجود ہیں؟ اور زیادہ اہم سوال یہ ہے کہ ہم انہیں آنکھ سے دیکھ کیوں نہیں سکتے؟ لفظ جن کا مطلب ماخذ ہے نظر نہ آنے والی چیز، اور اسی سے جنت یا جنین جیسے الفاظ بھی وجود میں آئے ہیں۔ جنات آخر نظر کیوں نہیں آتے؟ اس کی دو وجوہات بیان کی جاتی ہیں۔ پہلی وجہ یہ ہے کہ جنات جو ہیں وہ انسان کا پہلی وجہ یہ ہے کہ انسان کا ویژن بہت محدود ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کائنات میں جو الیکٹرو میگنیٹک اسپیکٹرم بنایا ہے اس کے تحت روشنی 19 اقسام کی ہے۔ یہ اب انفارمیشن آپ جتنی زیادہ اس کو توجہ سے سنیں گے اتنی انفارمیشن ملے گی، معلومات ملیں گی، اور جتنی معلومات ملتی ہیں اتنا مطلب میرا ویژن اور زیادہ وسیع ہوتا ہے، سوچنے کی اور کھڑکیاں کھلتی ہیں۔ ہم اس لیے جتنی بھی انفارمیشن ملے نا اس کو گیدر ضرور کریں، پھر اس کو انالائز کریں، پھر اس کے اوپر آپ تحقیق کریں، پھر آپ اپنا فیصلہ کریں گے کہ یہ صحیح ہے یا غلط ہے۔ طریقہ یہی ہوتا ہے۔ اس پر بھی بات کرنی ہے ویسے مجھے بعد میں کسی اور ولاگ میں۔ خیر، 19 اقسام کی روشنی ہے جی جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں، جو اب تک تحقیق کے مطابق سامنے آئے ہیں۔ یاد رکھیے گا سائنس جو کچھ 100% پروف کرتا ہے اسلام کے مطابق اس کو تو ہم اڈاپٹ کرتے ہیں، لیکن کہیں اگر سائنس میں کوئی سائنس جو ہے وہ نہ فرشتوں کو مانتا ہے، نہ اللہ کو مانتا ہے، نہ جنات کو مانتا ہے، اس کی لاجک یہ ہے کہ جی وہ وجود نہیں رکھتے، نظر نہیں آتے، جگہ نہیں گھیرتے، اور سائنس اس چیز کو مانتی ہے جو جگہ گھیرتی ہے۔ اینڈ آئی ڈونٹ نو وائی، لیکن سائنس جو ہے وہ ایلینز کو بھی مانتی ہے، حالانکہ ایلینز تو دیکھے بھی کسی نے نہیں ہے، اسپیکولیشنز ہی ہیں۔ تو جس طرح جنات کو کوئی کہتا ہے میں نے دیکھا ہے، کوئی کہتا ہے فرشتوں کو میں نے دیکھا ہے، تو اسی طرح کوئی کہتا ہے میں نے ایلینز کو دیکھا ہے۔ سائنس ایلینز تو مانتی ہے لیکن جنات کو اور فرشتوں کو اور خدا کو نہیں مانتی۔ خیر، بات پٹکتی چلی جائے گی، میں صرف اب اس تک محدود رہوں گا، تو یہی صرف پڑھ رہا ہوں یہاں سے آنورڈ۔ اچھا جی، 19 جو الیکٹرو میگنیٹک اسپیکٹرم بنایا ہے اس کے تحت روشنی 19 اقسام کی ہے، جس میں سے ہم صرف ایک قسم کی روشنی کو دیکھ سکتے ہیں جو 7 رنگوں پر مشتمل ہے۔ میں آپ کو چند مشہور اقسام کی روشنیوں کے بارے میں مختصراً بتاتا ہوں۔ اگر آپ گاما ویژن میں دیکھنے کے قابل ہو جائیں تو آپ کو دنیا میں موجود ریڈیشنز نظر آنی شروع ہو جائیں گی۔ اگر آپ مشہور روشنی ایکس رے ویژن میں دیکھنے کے قابل ہو جائیں تو آپ موٹی سے موٹی دیواروں کے اندر دیکھنے کی اہلیت پیدا کر لیں گے۔ اگر آپ انفرا ریڈ میں دیکھنا شروع کر دیں تو آپ کو مختلف اجسام سے نکلنے والی حرارت نظر آنی شروع ہو جائے گی۔ روشنی کی ایک اور قسم کو دیکھنے کی صلاحیت الٹرا وائلٹ ویژن بھی ہوتی ہے، جو آپ کو انرجی کو دیکھنے کے قابل بنا دیتی ہے۔ اب آپ بہت ساری چیزیں دیکھیں، آپ جب ہم الٹرا ایج دیکھتے ہیں کرکٹ میں، ہم دیکھتے ہیں الٹرا ایج کہہ لیں یا وہ جو ایک سنیکر جو ہوتا ہے کہ جی وہ جو سارا کچھ بلیک اینڈ وائٹ ہو جاتا ہے اور نیگیٹو قسم کی امیج آپ کو ملنی شروع ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جب بھی بلے سے کوئی بال ٹکرائے گی تو وائٹ سا نشان نظر آ جاتا ہے۔ اب وہ آپ کو عام حالات میں نظر نہیں آتا لیکن اس میں نظر آتا ہے۔ اسی طرح بہت ساری جو کیمرے بھی اس طرح کے ہیں جس کے اندر اگر کوئی حرارت پیدا کرنے والی چیز ہے، یہ بہت سارے یہ جو گوسٹ ایکسپرٹس ہوتے ہیں، یہ بھوتوں جنات کو کے پیچھے جو ادھر ادھر پھر رہے ہوتے ہیں، ان کے پاس ہوتی ہے یہ چیزیں کہ جی وہ جو حرارت پیدا کرنے والی چیز ہے وہ اس کو دیکھ رہے ہیں ہمیں، جو کہیں پر الیکٹریسٹی پیدا کرے گا تو وہ اس کو نظر آ جاتا ہے۔ تو یہ ساری ریز ہیں جو کہ ہمیں نظر آتی ہیں۔ آپ کے لیے سمجھنا کوئی مشکل نہیں ہے، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو کہ ہماری عام زندگی کا مشاہدہ ہے اور ہمارے ارد گرد یہ سب کچھ ہم دیکھتے ہیں لیکن انفارچونیٹلی کہ ہم سوچتے نہیں ہیں۔ خیر، الٹرا وائلٹ کا میں نے آپ کو بتا دیا۔ اس کے علاوہ مائکرو ویو ویژن بھی ہے اور ریڈیو ویو ویژن بھی ہے، اور ان جیسی کل ملا کر 19 اقسام کی روشنیاں اب تک دریافت ہو چکی ہیں، اور اس کو دیکھنے کی صلاحیت جو ہے وہ سپر پاور محسوس ہونے لگتی ہے۔ کائنات میں پائی جانے والی تمام چیزوں کو اگر 1 میٹر کے اندر سمو دیا جائے، تمام چیزیں کائنات کی جو کچھ بھی موجود ہے اس کو 1 میٹر کے اندر سمو دیا جائے تو انسانی آنکھ صرف 300 نینو میٹر کے اندر موجود چیزوں کو دیکھ پائے گی۔ یعنی جو کائنات میں چیزیں ہیں اس کا ہم صرف 0.0000003%
अब आप इसको देख लें, 6 सिफर और 3%, इतनी सी चीज हम देख सकते हैं कायनात के अंदर, इतना कुछ मौजूद है जिसमें से हमें सिर्फ इतनी सी चीज देखने का इख्तियार है। इंसानी आंख को दिखाई देने वाली रोशनी विजिबल लाइट कहलाती है, और यह अल्ट्रावायलेट और इंफ्रारेड के दरमियान पाया जाने वाला एक छोटा सा हिस्सा है। हमारी दुनिया में ऐसी मखलूक़ात मौजूद हैं जिनका विजुअल स्पेक्ट्रम हमसे मुख्तलिफ होता है। सांप वो जानवर है जो इंफ्रारेड में देख सकता है, ऐसे ही शहद की मक्खी अल्ट्रावायलेट में देख सकती है। दुनिया में सबसे ज्यादा रंग मैंटिस, एक छोटा सा जानवर है श्रिम्प टाइप का, वो कंग फू पांडा में भी है, अगर आप देखते हैं कार्टून तो उसमें भी आपको नजर आएगा। खैर, मैंटिस की आंख देख सकती है। उल्लू को रात के घुप अंधेरे में भी वैसे ही नजर आते हैं रंग जैसे इंसान दिन को देख सकता है। अमेरिकन कुक नामी परिंदा एक ही वक्त में 180 डिग्री देख सकता है, सामने पीछे 180 डिग्री का मंजर देख सकता है, जबकि घरेलू बकरी वो 320 डिग्री तक का व्यू देख सकती है। दरख्तों में पाया जाने वाला गिरगिट एक ही वक्त में 2 मुख्तलिफ समतों में देख सकता है, जबकि अफ्रीका में पाया जाने वाला प्रोंग्स PRONGS नामी हिरन जो है वो एक साफ रात में, जो ज़ोहल सैयारा है, सैटर्न जिसके गिर्द दायरे हैं, वो उनके दायरों को भी आम आंख से अपनी देख सकता है। अब आप अंदाजा कर सकते हैं कि इंसान के देखने की जिस कदर किस कदर महदूद है हमारा विजन जो है, जिसको हम कहते हैं ना हमारा बड़ा विजन है, ये विजन है हमारा इतना महदूद, और वो अक्सर उन चीजों को नहीं देख पाता जो जानवर देख सकते हैं। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस नंबर 3459 के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम मुर्ग की आवाज सुनो तो अल्लाह का फजल मांगो, क्योंकि वो उसी वक्त बोलता है जब फरिश्ते को देखता है। वो जो बांग देता है, अजान देता है, तो जब वो फरिश्ते को देखता है तब वो देता है। और जब गधे के रेंगने की आवाज सुनो तो शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह मांगो, क्योंकि वो उस वक्त शैतान को देख रहा होता है। जब मैंने मुर्ग की आंख का जायजा, इसकी साख्त पर तहकीक की, तो मुझे ये जानकर हैरत हुई कि मुर्ग जो है उसकी आंख इंसानी आंख से 2 बातों में बहुत बेहतर है। पहली बात कि जहां इंसानी आंख में 2 किस्म की लाइट रिसेप्टर्स होते हैं, वहां मुर्ग की आंख में 5 किस्म के लाइट रिसेप्टर्स हैं। और दूसरी चीज फोविया, FOVEA, जो इंतहाई तेजी से गुजर जाने वाली किसी चीज को पहचानने में आंख की मदद करता है, जिसकी वजह से मुर्ग जो है उन चीजों को देख सकता है जो रोशनी दें और जो इंतहाई तेजी से हरकत करें। और अगर आप गधे की आंख पर तहकीक करें तो आप देखेंगे कि अगरचे रंगों को पहचानने में गधे की आंख हमसे बेहतर नहीं है, लेकिन गधे की आंख में रॉड्स की रेशो कहीं ज्यादा है, और इसी वजह से गधा जो है वो अंधेरे में दरख्तों को और साए को पहचान लेता है। आपको जिस वक्त कोई कहानी सुनाते हैं ना कि जी साया नजर आ रहा था, या वो एक्चुअली कभी हो सकता है, हमेशा इंसान का वहम भी नहीं हो सकता है कि उसको कुछ सही नजर भी आ रहा हो। ये साए कभी कभी नजर आते हैं इंसान को। अच्छा जी, तो अब हमने गधे की आंख तक तो पहुंच गए। हम गधे की आंख से आगे हमने जाना है। रॉड्स हैं जी, जिसकी वजह से गधा जो है वो साए और दरख्तों को पहचान लेता है अंधेरे में भी। यानी आसान अल्फाज में गधे की आंख में अंधेरे को पहचानने की सलाहियत हमसे कहीं ज्यादा है। अलबत्ता इंसान की सुनने की हिस्स उसके देखने की हिस्स से बेहतर है, अगरचे दूसरे जानवरों के मुकाबले में फिर भी कम है। मिसाल के तौर पर नेवले नुमा जानवर जो है वो बिजू, आप शायद वाकिफ हों, एक जानवर है और ज्यादा मशहूर इसलिए है कि ये कब्रिस्तानों में जहां केयर बहुत ज्यादा ना हो, मुर्दे निकाल कर खाने के हवाले से ये मशहूर है जानवर बिज्जू। बिज्जू के सुनने की सलाहियत सबसे ज्यादा यानी 16 हर्ट्ज से लेकर 45,000 हर्ट्ज तक है, और इंसान की इससे तकरीबन आधी यानी 20 हर्ट्ज से लेकर 20,000 हर्ट्ज तक है। और शायद इसीलिए जो लोग जिन्नात के साथ हुए वाकयात रिपोर्ट करते हैं वो देखने के बजाय सरगोशियों का ज्यादा जिक्र करते हैं और सरगोशियों की आवाज सुनी। एक सरगोशी की फ्रीक्वेंसी तकरीबन 150 हर्ट्ज होती है, और यही वो फ्रीक्वेंसी है जिसमें इंसान का अपने जहन पर कंट्रोल खत्म होना शुरू हो जाता है।
آپ اس سے بھی واقف ہوں گے کہ ہاتھی جو ہے وہ کبھی کوئی پیغام رسانی کے لیے اتنی لو پچ پر بات کرتا ہے کہ ہمیں پتہ نہیں چلتا، لیکن کئی میل دور دوسرا ہاتھی جو ہے وہ اس کو محسوس کر سکتا ہے. یہ ان کے سننے کی صحیح جو اتنے بڑے بڑے کان ان کو دیے ہوئے ہیں قدرت نے، اس کا استعمال بھی ہے. اچھا جی، ایک سرگوشی کی فریکوینسی میں نے آپ کو بتایا 150 ہرٹز ہوتی ہے، اور یہی وہ فریکوینسی ہے جس میں انسان کا اپنے ذہن پر کنٹرول ختم ہونا شروع ہو جاتا ہے. اس کی واضح مثال جو ہے وہ ASMR تھراپی ہے، جس میں 100 ہرٹز کی سرگوشیوں سے آپ کے ذہن کو ریلیکس کیا جاتا ہے. اس تھریڈ کے شروع میں، اس تحریر کے شروع میں جنات کو نہ دیکھ پانے کی 2 ممکنہ وجوہات کا ذکر کیا گیا تھا، جن میں سے ایک تو بیان ہوئی، لیکن دوسری بیان کرنے سے پہلے ہم ایک چھوٹی سی تھیوری سمجھانا چاہتے ہیں. سن 1803 میں ڈالٹن نامی سائنسدان نے ایک تھیوری پیش کی تھی کہ کسی مادے کی سب سے چھوٹی اور نہ نظر آنے والی کوئی اکائی ہوگی، اور ڈالٹن نے اس اکائی کو ایٹم کا نام دیا تھا. اس بات کے 100 سال بعد گزرے جب تھامس نامی سائنسدان نے ایٹم کے گرد مزید چھوٹے ذرات کی نشاندہی کی، جنہیں الیکٹرانز کا نام دیا گیا. پھر 7 سال بعد ردرفورڈ نے ایٹم کے نیوکلیس کا اندازہ لگایا. صرف 2 سال بعد ہوبر نامی سائنسدان نے بتایا کہ الیکٹرانز ایٹم کے گرد گھومتے ہیں، اور 10 سال بعد 1926 میں شارڈنگر نامی سائنسدان نے ایٹم کے اندر بھی مختلف اقسام کی انرجی کے بادلوں کی دریافت کی. جو چیز 200 سال پہلے ایک تھیوری تھی، آج وہ ایک حقیقت ہے، اور آج ہم سب ایٹم کی ساخت سے واقف ہیں. اچھا، میں زیادہ اس لیے نہیں دیکھ رہا کیونکہ ادھر سے چھوٹا چھوٹا لکھا ہوا ہے، وہ میں ادھر سے نظر ہٹاؤں تو سب ادھر ادھر ہو جاتا ہے، پھر مجھے تھوڑا ٹائم لگ جاتا ہے اس وجہ سے. اچھا جی، حالانکہ ایٹم کو دیکھ پانا ابھی بھی انسانی آنکھ کے لیے آج بھی ممکن نہیں ہے، ایسی ہی ایک تھیوری 1960 میں پیش کی گئی جسے اسٹرنگ تھیوری کہتے ہیں. اس کی ڈیٹیلز بتانے سے پہلے ہم آپ کو ایک بات کی وضاحت کرنا ضروری سمجھتے ہیں کہ انسان کی حرکت آگے اور پیچھے، یہ جو 2 ڈائمنشن 3 ڈائمنشن 2D 3D آپ جانتے ہیں، اب یہ اس کی انفارمیشن آپ کو ملنے والی ہے. آپ دیکھیں اس ایک تحریر میں جنات کے حوالے سے بات ہے، لیکن کتنی ساری انفارمیشن ہے. 19 اقسام کی روشنی ہے، سننے کے لیے کیا کیا کچھ آپ کے پیرامیٹرز ہیں، آپ کن پیرامیٹرز میں، تو ان کو بڑی توجہ سے سنیں، آپ کو بڑا مزہ آئے گا. اچھا، 1960 میں پیش گئی تھیوری جو ہے وہ اسٹرنگ تھیوری کہلاتی ہے، اور اس کی ڈیٹیلز بتانے سے پہلے ہم آپ کو ایک اور بات بتا رہے ہیں کہ انسان کی حرکت آگے پیچھے دائیں بائیں اوپر نیچے ہونا ممکن ہے. جیسے جیسے 3 ڈائمنشنز، جسے عام حالات میں 3 ڈائمنشن یعنی 3D کہتے ہیں، ہماری دنیا یا ہمارا عالم انہی 3 ڈائریکشنز کے اندر قید ہے، ہم اس سے باہر نہیں نکل سکتے. لیکن اسٹرنگ تھیوری کے مطابق مزید 11 ڈائمنشنز موجود ہیں. ٹھیک ہو گیا، مزید 11 ڈائمنشنز موجود ہیں، اور اب ان 11 کی ذرا ڈیٹیل سنیے گا. ان 11 ڈائمنشنز میں ممکن ہو سکنے والی باتیں آپ کو بتاتے ہیں. اگر آپ پہلی ڈائمنشن میں ہیں تو آپ آگے پیچھے ہی حرکت کر سکتے ہیں. اگر آپ دوسری ڈائمنشن میں داخل ہو جائیں تو آپ آگے پیچھے اور دائیں بائیں حرکت کر سکیں گے. تیسری ڈائمنشن میں آپ آگے پیچھے دائیں بائیں اوپر نیچے ہر طرف حرکت کر سکتے ہیں، اور یہی ہماری دنیا ہے، یا جسے ہم اپنا عالم کہتے ہیں. عالمین، الحمدللہ رب العالمین. اب وہ عالمین والی بات ایکسپلین ہونے لگی ہے، ذرا توجہ کیجئے گا. اگر آپ کسی طرح سے چوتھی ڈائمنشن میں داخل ہو جائیں تو آپ وقت میں بھی حرکت کر سکیں گے، جس پر بہت ساری تحقیقات ہو رہی ہیں ٹائم مشین کو ڈسکور کرنے کے لیے. اور کہا یہ جا رہا ہے، تھیوری ہے کہ جی ٹائم مشین اگر آپ کسی طرح سے اس قابل ہو جائیں کہ لائٹ کی سپیڈ سے سفر کر سکیں تو آپ 4th ڈائمنشن میں بھی داخل ہو سکتے ہیں لائٹ سپیڈ سے. لائٹ سپیڈ یہ ہے کہ آپ 1 سیکنڈ میں زمین کے ساتھ چکر لگا لیں تو یہ لائٹ سپیڈ بن جائے گی اندازاً. تو جناب اگر آپ اتنی تیزی سے حرکت کرنے لگیں تو آپ ہو سکتا ہے کہ وقت پر سفر کرنا شروع کر دیں، اور اس پر کام بہت تیزی سے جاری ہے، واللہ عالم ہو سکتا ہے کہ ہو بھی جائے. کچھ چیزیں میں اگر یاد رہا تو میں آپ کو آخر میں بتاؤں گا اپنے ذہن سے بھی نکال کر، ویسے میں ساتھ ساتھ بتا بھی رہا ہوں.
5ویں ڈائمینشن میں داخل ہونے پر آپ اس عالم سے نکل کر کسی دوسرے عالم میں داخل ہونے کے قابل ہو جائیں گے، جیسے کہ عالم ارواح۔ 6ٹھی ڈائمینشن میں آپ 2 یا 2 سے زائد عالموں میں حرکت کرنے کے قابل ہو جائیں گے، اور میرے ذہن میں عالم اسباب کے ساتھ عالم ارواح اور عالم برزخ کا نام آتا ہے۔ 7ویں ڈائمینشن آپ کو اس قابل بنا دے گی کہ اس عالم میں بھی جا سکیں، جو آپ جو ہے وہ اس عالم میں بھی جا سکیں گے جو کائنات کی تخلیق سے پہلے یعنی بگ بینگ سے پہلے کا تھا۔ 8ویں ڈائمینشن آپ کو تخلیق سے پہلے کے بھی مختلف عالموں میں لے جانے کے قابل ہو جائے گی۔ 9ویں ڈائمینشن ایسے عالموں کا سیٹ ہوگا جن میں آپ ہر عالم میں فزکس کے قوانین ایک دوسرے سے مختلف آپ کو ملیں گے۔ ممکن ہے کہ وہاں کا ایک دن ہمارے 50,000 سال کے برابر ہو، کہا گیا ہے قرآن میں 1,000 سال کا بھی اور 50,000 سال کا بھی۔ اور آخری اور 10ویں ڈائمینشن، اس میں آپ جو بھی تصور کر سکتے ہیں، جو بھی سوچ سکتے ہیں اور جو بھی آپ کے خیال میں گزر سکتا ہے، اس ڈائمینشن میں وہ سب کچھ ممکن ہو جائے گا، اور میری ذاتی رائے کے مطابق یہ جنت ہے۔ اچھا، اس کے حوالے سے میں انشاءاللہ آخر میں کچھ مزید بات چیت بھی کروں گا آپ کے ساتھ۔ شاید اس ڈائمینشن سے بھی ایک درجہ آگے کی جگہ ہو، کیونکہ حدیث قدسی میں آتا ہے کہ جنت میں میرے بندے کو وہ کچھ میسر ہوگا جس کے بارے میں نہ کبھی کسی آنکھ نے دیکھا، نہ کبھی کسی کان نے اس کے بارے میں سنا، اور نہ کبھی کسی دل میں اس کا خیال گزرا۔ اور دوسری جگہ یہ بھی آتا ہے کہ میرا بندہ وہاں جس چیز کی بھی خواہش کرے گا وہ اس کے سامنے موجود ہوگی۔ بالیقین جنات ہم سے اوپر کی ڈائمینشن کے بینگز ہیں، اور یہ وہ دوسری سائنٹیفک وجہ ہے جس کی بنا پر ہم انہیں نہیں دیکھ سکتے۔ ان 10 ڈائمینشنز کے بارے میں جاننے کے بعد آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ جنات کے بارے میں قرآن ہمیں ایسا کیوں کہتا ہے کہ وہ تمہیں وہاں سے دیکھتے ہیں جہاں سے تم انہیں نہیں دیکھ سکتے، یا پھر افریت اتنی تیزی سے سفر کیسے کر سکتے ہیں، جیسے سورہ سبا میں ذکر ہے کہ ایک افریت نے حضرت سلیمان کے سامنے ملکہ بلقیس کا تخت لانے کا دعویٰ کیا، یا پھر کشش ثقل کا ان پر اثر کیوں نہیں ہوتا اور وہ اڑتے پھرتے ہیں، یا پھر کئی دوسرے سوالات جیسے عالم برزخ جہاں روحیں جاتی ہیں، یا عالم ارواح جہاں تخلیق سے پہلے اللہ تعالیٰ نے تمام ارواح سے عہد لیا تھا کہ تم کسی اور کی عبادت نہیں کرو گے، اور سب نے ہوش میں اقرار کیا تھا، وہ الستو بربکم قالوا بلا والا سلسلہ بھی ہے، یا قیامت کے روز دن کیسے مختلف ہوگا، یا شہداء کی زندگی کس عالم میں ممکن ہے۔ ان تمام عالمین یا عالموں یعنی عالم ارواح، عالم برزخ یا عالم جنات کے بارے میں تحقیقی طور پر سوچنا ایک بات ہے، لیکن جس چیز نے ذاتی طور پر میرے دل کو چھوا وہ سورہ فاتحہ کی ابتدائی آیات ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے جو تمام عالموں کا رب ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ تمام عالم کے الفاظ کا جو اثر اب میرے دل پر محسوس ہوتا ہے وہ پہلے کبھی محسوس نہیں ہوتا تھا۔ تو یہ جی بڑی سیر حاصل قسم کی تحقیق ہے، اس پر ہو سکتا ہے آپ لوگوں کی علمی رائے جو ہے وہ بہت حد تک مجھ سے یا یہ جن کی تحریر ہے ان سے مختلف۔ مجھے انفارچونیٹلی اس کے جنہوں نے یہ تحریر کیا ان کا نام مجھے نہیں مل سکا، لیکن ہو سکتا ہے آپ کو اختلاف ہو۔ علمی اختلاف کے لیے ہم ہمیشہ اوپن رہیں گے، بنسبت اس کے کہ صرف یہ لکھ دیا جائے کہ کیا نان سینس وہ ہے، انالیسز ہے یا تحقیق ہے، یہ کوئی فائدہ نہیں ہے اس طرح کی بات کا۔ وہ علمی بحث ہو تو اس کا بات کرتے ہیں، اور علمی بحث کے لیے علم ہونے کا بہت زیادہ علم ہونا ضروری ہے۔ تو یہ تھا جناب، میں نے آپ کو کہا تھا کہ میں خود بھی کچھ اس کے حوالے سے بات کرنا چاہوں گا۔ ایک تو جنات کے حوالے سے جو کہا گیا، میں نے کہیں اس کو پڑھا اور میرے بڑے دل کو لگی یہ بات۔ ایک جنات کے لیے بھی پوری کائنات تو مسخر نہیں کی گئی نا، ان کی بھی حدود ہیں، جہاں سے وہ نکلنے کی کوشش کرتے ہیں تو قرآن کے مطابق ان کو شہاب ثاقب سے روکا جاتا ہے۔ وہ کبھی عالم جو کن فیکون جس کو کہتے ہیں، عالم امر اس کو کہتے ہیں، کہ جہاں ٹائم نہیں ہے، ٹائم فیکٹر نہیں ہوتا، ابھی یہاں ابھی وہاں۔ تو اور اسی پر دلیل بنا کر بائی دا وے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج کے واقعے کی دلیل اور گواہی دی تھی کہ میں روز مانتا ہوں کہ اللہ کے نبی پر 7ویں آسمان سے فرشتہ اترتا ہے،
تو اگر ایک دفعہ اللہ کے نبی آسمانوں پر چلے گئے تو میں یہ کیوں نہیں مانوں گا؟ اگر وہ ممکن ہے تو یہ بھی ممکن ہے. تو اس طرح سے اچھا، اب یہ جو ان جنات کا جو اسپیکٹرم ہے یا یہ ان کی جو حدود ہیں وہ کیا ہیں؟ ایک سائنسی تحقیق، اس کو کسی وقت میں انشاءاللہ کروں گا پروگرام میں شامل. ایک بک ہے، یہی میرے پیچھے موجود بھی ہے، قرآن میں سائنسی انکشافات، کچھ اس طرح سے نام ہے. بشیر احمد صاحب یا کسی کی لکھی ہوئی ہے، ستارہ امتیاز بھی ان کو ملا ہے. خیر، انہوں نے بھی اور یہ جو میں اب بات کر رہا ہوں یہ کہیں اور میں نے پڑھی تھی کہ یہ جو ہمارا سولر سسٹم ہے نا، یہ جو 8 سیارے، ایک سورج، اور یہ جو مل کر سولر سسٹم بنتا ہے، یہ ان کی حد ہے جنات کی. اور ایک اندازے کے مطابق اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام کو جو علم ودیت کیا، یہ ہم اسی کی ترقی کر رہے ہیں نا. باہر سے کوئی علم نہیں آیا ہمارے پاس، یا کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو ہم کوئی ایکسٹرا کر رہے ہیں ہمارے لیے، ہماری نالج کے لیے ایکسٹرا ہے. ہمیں اب پتہ چلا فلانی چیز، مختلف چیزیں، چاند پر پہنچ رہے ہیں، مارس پر جا رہے ہیں، یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو یہ میرا ذاتی خیال ہے کہ شاید حضرت آدم علیہ السلام، اور خیر کچھ علماء کا بھی میں نے یہ پڑھا ہے، ویسے میں اپنا اتنا عالم نہیں ہوں، انہوں نے یہ کہا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کو جو علم سکھایا گیا قرآن میں جب ہے کہ جی، جب فرشتوں نے یہ کہا کہ آپ ایک اور مخلوق بنا رہے ہیں جو خون بہائے گی، اور یہ تو اللہ نے کہا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. پھر انہوں نے حضرت آدم کو بنایا اور حضرت آدم کو کچھ علم دیا اپنی طرف سے، جو دیا وہ اللہ جانتا ہے اور اللہ کا بندہ جانتا ہے. تو جب فرشتوں نے پھر جب وہ حضرت آدم کی تخلیق ہو گئی تو اللہ نے فرشتوں سے مختلف چیزوں کے نام پوچھے، ان کو نہیں آتے تھے، اور پھر جب حضرت آدم سے پوچھے تو انہوں نے بتا دیے. تو یہ صرف ناموں تک محدود نہیں ہے، یہ ان چیزوں کا علم بھی ہے. تو وہ علم ہی ہے جو اولاد آدم کے اندر پھیلتا جا رہا ہے، اور یہ وہی علم ہے جو اللہ نے ودیت کیا. تو یہ جو کہتے ہیں نا دنیاوی علم، یہ ہمارے بہت سارے جو مولوی حضرات ہیں، دنیاوی علم کچھ بھی نہیں ہے جی. سارا کا سارا علم اللہ نے دیا ہے. اگر آپ اس مت کو مان لیتے ہیں تو دنیاوی علم کچھ نہیں ہے، اور علم حاصل کرنا بہت ضروری ہے. تو اس لحاظ سے ہمیں ہر طرح کا علم، ہاں کمائی کے لیے علم نہیں حاصل کرنا، نالج کے لیے علم حاصل کرنا ہے. تو دماغ کی جو پرتیں ہیں وہ کھلنا شروع ہو جاتی ہیں. خیر، ایک بات یہ ہو گئی. ایک یہ ہو گیا کہ ان کا جو میں نے آپ کو بتایا کہ جو ان کی حد ہے جنات کی، وہ اب یہ ساری اسپیکولیشنز ہیں، اندازے ہیں، ہو سکتا ہے ایسا ہو سکتا ہے نہ ہو، اس پر آپ اختلاف کر سکتے ہیں. تو یہ نظام شمسی ان کے لیے مسخر کر دیا گیا ہے، جو ایونچولی انسان کے لیے بھی مسخر ہو جائے گا. انسان بھی اپنی مشینیں ایجاد کر کے شاید اس سارے نظام شمسی تک پہنچے گا جو اب پہنچ رہا ہے. سورج تک آپ نے جو ہے اپنی ایک ڈیوائس بھیج دی ہے جو ابھی تک بہت زیادہ اس کے قریب گئی ہے. ظاہر ہے سورج کے اندر جانا تو ابھی تک ممکن نہیں ہے، لیکن سورج کے بہت قریب تک گئی ہے. اور اسی طرح سے مارس تک آپ پہنچ رہے ہیں. اسی طرح سے آپ چاند، تو آپ ابھی بہت زیادہ آپ کو دکھ ہوا چندریان 3 کا، اور کچھ لوگوں کو بہت ہی زیادہ ہوا کہ جی ہم نہیں گئے اور وہ چلے گئے. چوتھا ملک ہے جی 206 میں سے، 200 سے زیادہ ممالک میں سے چوتھا ملک ہے جس نے چاند پر اپنا مشن بھیجا ہے. کو ہاتھ والا رکھ لو، کوئی بات نہیں، خیر ہے. جو انہوں نے پہلے بھیجا انہوں نے بھی کوئی کمال نہیں کیا، وہ ٹھیک ہے، بہت بڑا کمال ہے دنیاوی لحاظ سے. تو ایونچولی انسان جو ہے وہ اس جگہ پہنچے گا جہاں جنات کی حدود ہے. ٹھیک ہے، ہو سکتا ہے اس پر بھی کام ہو رہا ہے کہ جی ہم غائب ہونا سیکھ لیں. اب غائب کیسے ہو سکتے ہیں ہم؟ اب اس کیمرے سے کچھ ریز نکل کر مجھ تک آ رہی ہیں، کچھ پاس ہو رہی ہیں جو پیچھے جا کر ٹکرا رہی ہیں، وہاں سے پلٹ کر آ رہی ہیں، اس پر شبیہ بن رہی ہے، اور وہ آپ دیکھ رہے ہیں. اسی طرح ہماری آنکھ کام کرتی ہے. ہماری آنکھ پر ہی تو وہ البیرونی تھے شاید جنہوں نے کیمرہ ایجاد کیا تھا، تو آنکھ کے ہی اصول پر بنایا تھا انہوں نے کیمرے کو. تو ہو سکتا ہے کہ اگر کوئی ایسی چیز میں ایجاد کر لوں، کوئی ایسا پردہ، کوئی ایسی گیس، کوئی ایسا کچھ بھی جو ان ریز کو میرے سے ٹکرانے کی جگہ میرے آر پار ہو جائے، تو میں آپ کو نظر آنا بند ہو جاؤں گا، کیونکہ پھر کچھ ریفلیکشن نہیں پڑے گا. بیسیکلی آپ ریفلیکشن دیکھتے ہیں. تو یہ سائنٹیفکلی اس پر کام ہو رہا ہے.
साइंटिफिकली इस पर भी काम हो रहा है कि ये जो कुछ हम बोलते हैं, सदियों पहले जो बातें बोली गई हैं वो ज़ाय नहीं हो गई हैं, वो इन्हीं हवाओं फिजाओं में मौजूद है, उसको पढ़ने की कोशिश हो रही है, गायब होने पर कोशिश मैंने बताया, और ये टाइम मशीन का मैंने आपको बताया हो रहा है। मैंने बात करनी थी आलमीन की। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, ये सिर्फ 11 वो डायमेंशन है जो हमारा अंदाजा है, हो सकता है इससे ज्यादा हो। एक और किताब मेरे पास मौजूद है, बाबा याह्या खान, मोहम्मद याह्या खान, पिया रंग काला, उसके अंदर उन्होंने एक जगह पर लिखा है कि बहुत सकील सी किताब है वैसे, लेकिन उनकी कुछ बातें मुझे बड़े दिल पर लगी हैं। तो जहां बात कर रहे हैं तो उसमें करते हैं रूहानियत की, उन्होंने बात की। तो ये जिसको आलमीन कह रहे हैं, उन्होंने इसको कैफियत का नाम दिया या हिस्सों का नाम दिया। ये कहते हैं कि आप 6 हवासों के मरने को मौत कहते हैं, या 5 हवासों के मरने को मौत कहते हैं, कि अब आदमी ना सांस ले रहा है, ना चख सकता है, ना महसूस कर सकता है, वो मर गया। जो रूहानियत है उसमें वो कहते हैं जी 15 चीजें हैं जिनके टोटल मौत को वो मौत समझते हैं, उनमें से 10 या 12 चीजें मर जाएं तो फिर रूहानियत के अंदर वो कहते हैं कि ये मौत है। तो ये शायद उसी डायमेंशंस की बात होती हो कि इंसान एक डायमेंशन से निकलकर और दूसरे डायमेंशन में चला गया। अब अगर आप ये जो साइंसी तहकीक है इसको लेकर ही चलते हैं तो इतनी आसानी से जन्नत और दोज़ख का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है। ये जो हमारा दिमाग है, साइंस ही हमें बताती है कि जी जो हमारे दिमाग की कैपेसिटी है, हम 100 में से इसका सिर्फ 8 to 9%, एक जो बेहतर आदमी, जो बेहतर कैलिबर का आदमी है, वो इतना यूज कर रहा है, अदरवाइज 7% से ऊपर नहीं जा रहा। आइंस्टाइन का कहते हैं, या और पता नहीं किस, आइंस्टाइन ही है कि जिसने अपने दिमाग का 11% इस्तेमाल किया शायद। लेकिन अगर जन्नत सिर्फ इतना हो जाए कि हमारी दिमाग को एक नई जिंदगी, एक नया जिस्म, नई खाल, सब कुछ मिलने के बाद हम अपने दिमाग से मुकम्मल इस्तेफादा कर सकें, 100% उसका इस्तेमाल कर सकें, तो जन्नत और दोज़ख दोनों कंसीव हो सकती है। जन्नत क्या है, हमें जो चाहिए वो हम हासिल कर सकते हैं। अभी मैंने आपको क्या बताया 9th या 10th डायमेंशन के अंदर कि जी अब जो कुछ हमें चाहिए होगा उसमें टाइम फैक्टर नहीं होगा। ये नहीं होगा कि अभी अगर मुझे एक कुर्सी चाहिए ना तो मैं किसी को ऑर्डर करूंगा या मैं उठकर जाऊंगा और मैं लेकर आऊंगा। और जो आलम इस तरह का आलम है जो 10th या 9th डायमेंशन या 11th डायमेंशन बनती है, उसमें टाइम फैक्टर नहीं रह जाएगा। आप जो चाहेंगे वो आपको मिलेगा। सोचों से आगे जो है वो 11th डायमेंशन है, हमें पता भी नहीं है, हम कंसीव ही नहीं कर सकते। हो सकता है और कौन सा आलम हो जहां पर हम अपने अल्लाह की, जो जन्नती हजरात हैं, वो अपने अल्लाह की का दीदार भी कर सकेंगे। ये भी आपको पता ही है कि जो आला दर्जों के जन्नती हैं वो रोजाना, और जो निचले दर्जों के जन्नती हैं हर जुमे को अल्लाह ताला का दीदार कर सकेंगे। ठीक है, अब वो इंसानी आंख कहते हैं वो देख ही नहीं सकते। अब वो कौन सा आलम होगा कि हमारी आंखें इस काबिल होंगी कि हम उस जाते बारी को देख सकेंगे। तो वल्लाहु आलम जी, ये चीजें सोचने से मिलती हैं, और सोचें तो बड़ा खूबसूरत अमल होता है। कभी कभी नींदें उड़ जाती हैं सिर्फ सोचने में कि कड़ी से कड़ी मिलाना और इस तरह से। तो ये आज का मामूलाती गपशप थी, और उम्मीद है कि आज की एपिसोड आपको पसंद आई होगी। इंशाअल्लाह बशर्ते जिंदगी इस तरह की मजीद इंफॉर्मेशन आने वाले दिनों में आपके साथ जरूर शेयर करते रहेंगे। और आने वाले दिनों में एशिया कप का आगाज भी होने जा रहा है जी। क्रिकेट 30 तारीख से एशिया कप शुरू हो जाएगा, और ज्यादा मैचेस जो हैं वो खेले जा रहे हैं। श्रीलंका में 4 मैचेस, पाकिस्तान में खेले जाएंगे। इंडिया की वजह से ये सब कुछ हो रहा है। क्रिकेट के हवाले से भी आने वाले दिनों में इंशाल्लाह, क्योंकि आगे वर्ल्ड कप भी है, तो इसको भी एक परमानेंट सेगमेंट बनाएंगे। कुछ प्री मैच, कुछ पोस्ट मैच, कुछ ड्यूरिंग मैच, अगर टाइम मिला तो आपके साथ जरूर बातचीत होगी। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में जरूर याद रखा कीजिए। मुझे इजाजत दीजिए। मामूलाती गपशप विद ज़ीशान आदिल से ज़ीशान आदिल साइनिंग ऑफ, फी अमान अल्लाह।